नहमदहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ तक मुझे देखा जा रहा है, मुझे सुना जा रहा है, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका मेरे चैनल पर खुश आमदीद। पिछली वीडियोस का खुलासा देखा जाए जो मैंने क़यामत की निशानियाँ उन वीडियोस में बयान की है, तो आप इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि क़यामत के नज़दीक कितने ख़तरनाक मराहिल होंगे। इसके मुताबिक लोगों में क्या खौफ व हिरास का मामला होगा। क़यामत की निशानियों के बारे में जो कोई सुना, उसके मुताबिक लोगों में इंतहाई दर्जे की इखलाकी बुराइयां पैदा हो जाएंगी। क़यामत के नज़दीक रिवायात के मफ़हूम से पता चलता है कि पूरी दुनिया का जो सबसे ज़्यादा बदतरीन ज़माना होगा इखलाकी पस्ती के हवाले से, वो क़यामत के नज़दीक वाला ज़माना होगा। इल्म उठ जाएगा, बदतरीन लोग हुक्मरान होंगे, वालिदैन से दूरी होगी, शराब आम होगी, बदकारी आम होगी, वगैरह वगैरह। फिर इसके बाद क्या होगा? मज़ीद बड़ी बड़ी निशानियाँ सामने आएंगी। दज्जाल का अरूज, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मामला, इमाम मेहदी का ज़हूर, याजूज माजूज का फितना फसाद और ख़ात्मा, आसमान से धुएँ का आना, दाबतुल अर्ज़, सूरज का मगरिब से तलू होना, जानवरों का इंसानों से बातें करना, ज़मीन का 3 बड़े बड़े मकामात पर धंस जाना, खुफिया बातों तक रसाई, ज़मीन पर जानवरों की इकसाम का मादूम हो जाना, ये सब शामिल है क़यामत की बड़ी निशानियों में। अब क्या होगा? इन तमाम तर निशानियों का वक़ू पज़ीर होना, और इसके बाद का मरहला क्या होगा? इसके बाद का मरहला दिल दहला देने वाला होगा। इसके बाद क्या होगा? सूर फूंके जाने का मामला होगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इसके बाद क़यामत बर्पा हो जाएगी। अब ये क्या है? सूर क्यों फूंका जाएगा? जब सूर फूंका जाएगा तो क्या होगा? आगाज़ करते हैं आज की वीडियो का। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफ़हूम है। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कैसे सुकून से रहूं, कैसे खुश रहूं कि मैं जानता हूं कि इसराफील अलैहिस्सलाम इंतहाई अदब से सर झुकाए हुए सूर के करीब अपना मुंह रखे इंतज़ार कर रहे हैं, और इनके कान इस बात पर निहायत तवज्जो से लगे हुए हैं कि कब अल्लाह ताला का हुक्म हो और वो सूर में फूंक मार दे। ये है हदीस का मफ़हूम। यानी क्या होगा? कारोबार दुनिया मामूल के मुताबिक चल रहे होंगे, अचानक हालात में तब्दीली आएगी। रिवायात के मुताबिक क्या मामला होगा कि लोग अपने कामों में मसरूफ़ होंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि मसलन ये होगा कि एक आदमी अपने ऊँट के पानी पीने का हौज़ पलस्तर कर रहा होगा। उसके कानों में सूर की आवाज़ आएगी और उसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा होगी कि वो उसी जगह गिर कर मर जाएगा। इसी तरह एक आदमी कपड़ा नाप रहा होगा, कपड़ा नापने के दौरान ही वो इस आवाज़ को सुनेगा और अपनी दुकान में गिर कर मर जाएगा। अब इसी मंजर का इतलाक़ पूरी दुनिया पर करते जाइए। जो जहाँ जहाँ होगा सुनेगा आवाज़ सूर की, सुनता चला जाएगा और मरता चला जाएगा। और अब ये सोचिए कि किस कदर अहम है ये काम। हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने अनगिनत फरिश्ते बनाए हैं। इन अनगिनत फरिश्तों में से 4 मुकर्रर फरिश्ते हैं, और इन 4 मुकर्रर फरिश्तों में से एक फरिश्ते का बुनियादी काम ही सूर फूंकना है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये काम कितना अहम है। अब मंजर सोचिए कि जो जहाँ होगा गिरता चला जाएगा, मरता चला जाएगा। साइंटिफिकली स्पीकिंग, इंसान
20 ہرٹز سے لے کر 20,000 ہرٹز تک سن سکتا ہے آواز۔ یہ ہماری فریکوینسی رینج ہے ہماری سماعت کی۔ ڈاکٹرز کے مطابق اگر انسان بہت زیادہ تیز آواز سن لے تو وہ کس حد تک نقصان دہ اور جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر انسانی کان عام طور پر 80 ڈیسیبل سننے کا عادی ہوتا ہے۔ یہ جو سپر سونک ایئر کرافٹ ہوتے ہیں اندازے کے مطابق جن کی آواز اتنی تیز بھی ہوتی ہے کہ عام طور پر ان کی تیز آواز ہونے کی وجہ سے عمارتیں گر جاتی ہیں۔ یہ تو دنیا کی بات ہے۔ سوچئے کہ اگر یہ سب ممکن ہے سائنٹیفکلی کہ اگر آواز زیادہ ہو تو انسان کی آنکھوں سے بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، اگر آواز زیادہ ہو تو انسان کے پھیپھڑوں سے ہوتے ہوئے دل میں اور انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ دوسری روایت میں ہے کہ جس وقت یہ پھونک ماری جائے گی تو وہ اتنا اہم وقت ہوگا کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کے دائیں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل کے بائیں حضرت میکائیل کھڑے ہوں گے، یعنی دائیں حضرت جبرائیل اور بائیں حضرت میکائیل کھڑے ہوں گے۔ یہ سور ایک سینگ کی مانند ہوگا جس کے ایک طرف پھونک مار دی جائے گی تو آواز پوری دنیا تک پھیل جائے گی اور یہ آواز اس قدر کرخت ہوگی کہ صرف کان تک پہنچے گی، آدمی کی روح نکل جائے گی، موت کا سلسلہ جاری رہے گا، تمام انسان مر جائیں گے، تمام جانور مر جائیں گے، تمام جنات مر جائیں گے، پھر یہاں تک کہ فرشتے بھی مر جائیں گے، آخر میں ملک الموت رہ جائیں گے اور پھر وہ بھی نہ رہیں گے۔ روایت میں آیا ہے کہ جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ بتائیے کہ دنیا میں سخت چیز کیا ہے، پھر اس کے بعد سخت چیز کیا ہے، پھر اس کے بعد کیا چیز سخت ہے، تو عرض کیا کہ اس سے سخت چیز یہ ہے، وہ اسی طرح مرحلہ وار بتاتے گئے۔ پھر ملک الموت کہا جو سب کی روح قبض کرتا ہے، اور پھر موت کہا جو ایک روز ملک الموت کو بھی آ جائے گی، اور پھر جب اللہ تعالیٰ حکم دے گا ملک الموت بھی نہیں رہے گا۔ سورۃ الرحمن کی مشہور ترین آیات کا ترجمہ ہے، ہر چیز جو زمین پر ہے فنا ہو جانے والی ہے سوائے تمہارے رب ذوالجلال والاکرام کی ذات کے۔ اور پھر سورۃ غافر کی ایک آیت کا ترجمہ ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ پکارے گا کہ میں ہی بادشاہ ہوں، میرے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں، کہاں ہے دنیا کے بادشاہ، لیکن کوئی جواب نہ آئے گا۔ یہ سورۃ غافر کی آیت کا ترجمہ ہے۔ اور پھر مفہوم سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کن فیکون کہہ کر دنیا بنائی تھی، بس وہ ایسے ہی کن فیکون کہہ دے گا اور دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا، سب کا سب ختم ہو جائے گا۔ سورۃ انعام کی آیت کا ترجمہ ہے، اور وہی ذات ہے کہ جس نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا، اور جس دن وہ روز قیامت سے کہے گا کہ ہو جا تو وہ ہو جائے گی۔ یہ سور پھونکے جانے کا منظر ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس سور کے بعد کیا روز محشر برپا ہو جائے گی؟ نہیں، اس سے پہلے ایک کام اور ہوگا۔ اس سور کے پھونکے جانے کے بعد ایک اور سور پھونکا جائے گا، اور وہ منظر اس سے زیادہ دہشت زدہ ہوگا۔ جو پہلا سور پھونکا جائے گا، یہاں پر میں واضح کرنا چاہتی ہوں کہ 2 مرتبہ کیوں سور پھونکا جائے گا۔ جو سور پہلی دفعہ پھونکا جائے گا اس سے سب مرتے چلے جائیں گے، مگر جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو سب زندہ ہوتے چلے جائیں گے، اور پھر سب اپنے مقامات سے اٹھیں گے اور سب میدان حشر کی جانب چل پڑیں گے۔ یہاں سب سے مراد روز اول حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت کے تمام انسان سب اٹھیں گے اور سب میدان حشر کی طرف
چل پڑیں گے۔ سوچئے، دنیا کی آبادی، آج کی آبادی تقریباً 7.5 ارب کے قریب ہے، لیکن جب سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے، جب دوبارہ زندہ کیا جائے گا سب کو، پھر یہ کئی 7.5 ارب لوگ ہوں گے۔ انسانوں کا سمندر ہوگا اس وقت، بلکہ کئی سمندر ہوں گے۔ اس کے بعد کا مرحلہ کیا ہوگا، کیا منظر ہوگا؟ دوسری بار جب سور پھونکا جائے گا تو قیامت کا دن کیسا ہوگا، میدان حشر کیسے لگے گا، یہ سب میں آپ سے عرض کروں گی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گی جلد ہی کسی اور ویڈیو میں کچھ اہم واقعات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔